भौंकते हैं, भौंकना ही मैं कहूँगा जी हाँ, जी भौंकना ही कहूँगा क्या? वो लोग भौंकते हैं जो खुद ज़कात खोर है। बेशक सही अब बात। कहते हैं कि आलिम ज़कात खोर है, हाफिज ज़कात खोर है, ये ज़कात खोर है, वो ज़कात खोर है। अरे ज़कात खोर हाफिज नहीं है, ज़कात खोर आलिम नहीं है। जी ज़कात खोर वो है जो ये भौंक रहे हैं और भौंकते हुए दिखाई दे रहे हैं। ज़कात खोर वो है। क्यों? अच्छा ये समझिए, ज़कात फर्ज किस पर है? आलिम पर। हाँ, आलिम साहिब निसाब है तो ज़कात उस पर भी फर्ज है। बेशक उस पर ही फर्ज है। हाफिज साहिब निसाब है तो ज़कात उस पर भी फर्ज है। जी बेशक। कारी अगर साहिब निसाब है तो ज़कात उस पर भी फर्ज है, लेकिन अगर साहिब निसाब नहीं है तो ज़कात फर्ज नहीं है। जी लेकिन कौम में अमीर भी है, गरीब भी है, अमीर से अमीर भी है, ज़कात कितने निकालते हैं? जी नहीं। ज़कात कितने निकालते हैं? और मैं समझता हूं अगर ज़कात मेरी कौम अगर निकाल दे, अपने पैसे की सही ज़कात अगर निकाल दे, तो कौम मुस्लिम में कहीं पर भी कोई गरीब दिखाई नहीं देगा। इट इज माई चैलेंज, मैं चैलेंज के साथ बोल रहा हूं ये बात। अगर मेरी कौम अगर अपने पैसे के सही ज़कात निकाल दे तो मुसलमानों में कोई गरीब नजर नहीं आएगा। जी आलिम लोग जो बेचारे भूख प्यास रोजे की हालत में धूप और क्या नाम है प्यास की शिद्दत बर्दाश्त कर रहे हैं और तेरे मेरे दरों के चक्कर लगा रहे हैं। हालांकि ये काम तो इन्हीं अमीरों का है, अमीरों का ज़कात इन पर फर्ज है, ये मांगने वालों के चंदे लेने वालों पर नहीं है। जी लेकिन ये भी काम इनका काम, अमीरों का काम ये लोग कर रहे हैं, खुद इनके घर पर जा रहे हैं, सही बात। इनके घर पर जा रहे हैं ज़कात लेने के, सही। फिर भी धक्के दे रहे हैं कमबख्त मरदूद है, फिर भी धक्के दे रहे हैं। हालांकि ज़कात इसमें फर्ज है। अब इसकी जिम्मेदारी थी कि ज़कात कहाँ निकालना है, इसको किसे देना है, इसको इसे टेंशन इसकी है ये। लेकिन खुदा का करम देखिए कि आज इनके दर पर ये इदारे चलाने वाले आ रहे हैं, ये इतनी धूप है, कड़ी धूप है, रोजे की हालत में है, फिर भी कमबख्तों को शर्म और हया नहीं आता, फिर भी कहते हैं उलमाए कराम को बता ज़कात खोर बोलते। अब ज़कात आलिम पर फर्ज नहीं है, और अक्सर आलिम जो होते हैं वो साहिब निसाब नहीं होते। जी साहिब निसाब ये मालदार लोग ही होते हैं, वही लोग होते हैं जो ये कहते हैं कि आलिम लोग ज़कात खोर हैं। ठीक है, तो अब ज़कात इस पर फर्ज है, और जब इस पर फर्ज है ये ज़कात नहीं देता, और जब ज़कात नहीं देता तो अब इंसाफ से बताएं, आप भी बताएं, और जो ये नाजरीन है मैं इनसे भी पूछ रहा हूं, आप खुद बताएं, ज़कात जो नहीं निकालता ज़कात खोर वो है, या जो ज़कात वसूलता है, वसूलने के बाद वो मदरसे में ले जाकर देता है, ज़कात खोर वो है? आप इंसाफ से फैसला करें, बेशक। आप बताएं कौन है ज़कात खोर? मेरे नजर में तो ज़कात खोर वो है जिस पर ज़कात वाजिब है, इसके बावजूद वो ज़कात नहीं निकालता, चाहे वो अरबपति हो खरबपति हो, लेकिन मेरी नजर में वो फटीचर है, इंटरनेशनल फटीचर है वो बेशक मेरी नजर में। क्योंकि शेख सादी ने कहा था मालदारी दिलस्त न बमाल और बुजुर्गी अकलस्त न बसाल। मालदारी दिल से है, माल से नहीं है, और बुजुर्गी अकल से है, साल से नहीं है। 90 साल का बुढ़ा है, बोलने की अकल नहीं है, सलीका नहीं है, तमीज नहीं है, वो बुजुर्ग नहीं है। और छोटा बच्चा है लेकिन तहजीब है, बोलने का अंदाज है, ढंग है, सलीका है, वो बुजुर्ग कहलाने का हकदार है। इसी तरीके से कितना ही बड़ा अमीर क्यों ना हो जाए, फैक्ट्रियां उसकी चलती हों, कुछ भी हो, लेकिन वो भिखारी से भी बदतर है। इसलिए ज़कात खोर कहने वालों, ज़कात अपने गिरबान में झांक कर देखो और खुद ज़कात निकालने की कोशिश करो। ये तुम्हारा हक नहीं है,
یہ غریبوں کا حق مار رہے ہو. غریب تمہارا حق نہیں مارتا، اور جب غریب نہیں مارتا حق تمہارا تو تمہیں کیا حق پہنچتا ہے تم غریبوں کا حق مارو بھائی؟ تمہیں بھی حق نہیں پہنچتا کہ تم غریبوں کا حق مارو. اس لیے کسی کا حق مت کھاؤ، کسی کا حق مت مارو. انما الصدقات للفقراء والمساکین، یہ فقیروں کا، مسکینوں کا. میرے بھائیوں، حالات کتنے نازک تر ہوتے جا رہے ہیں، اس لیے غریبوں کا حق ادا کرو. بھلائی اسی میں ہے. رب نے آپ کو اس لائق بنایا، رب نے آپ کو اس لائق بنایا ہے. ہر ایک کو رب نے ایک جیسا نہیں بنایا. کسی کو ہاتھ ایسا کرنے والا بنایا تو کسی کو ہاتھ ایسا کرنے والا بنایا. ہر طرح کا انسان ہے اس دنیا میں. آپ اپنی قسمت پر ناز کریں کہ آپ کا ہاتھ ایسا نہیں ہے. آپ اپنی قسمت پر ناز کریں. رب نے آپ کو ایسا ہاتھ بنایا ہے، مطلب عطا کرنے والا بنایا ہے، دینے والا بنایا ہے، مدد کرنے والا بنایا ہے. آپ کا ہاتھ مدد مانگنے والا نہیں بنایا. پھر بھی ناشکری کر رہے ہیں آپ رب کی، پھر بھی دوسروں کا حق کھا رہے ہیں آپ کو شرم نہیں آتی؟ شرم کرو. اگر شرم و حیا اگر تھوڑی بہت اندر ہے آپ کے تو آج اسے ارادہ کرو، تہیا کرو کہ الحمدللہ کہ جتنے ہمارے پیسے کے زکوٰۃ بنے گی، ایک ایک پیسے کی ہم زکوٰۃ نکالیں گے، کیونکہ یہ ہمارا پیسہ ہمارے پاس جو ہے وہ ہمارا اپنا نہیں ہے، وہ ہمارے پاس کسی کی امانت ہے، ہمیں پہنچانا ہے. امانت میں خیانت نہیں کرنا ہے. اس لیے آپ اپنے جو آپ کے پاس کسی کی امانت ہے وہ پہنچائیں. اور یہ جو کچھ لوگ دکھائی دے رہے ہیں، بھونکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ علماء اکرام زکوٰۃ خور ہیں، زکوٰۃ خور عالم نہیں ہے نا. ہاں میں مانتا ہوں علماء اکرام کچھ لوگ رمضان کے مہینے میں نکلتے ہیں، پرسنٹیج ہوتا ہے، لیکن چلیے میں وہ آپ کہتے ہو 50%، میں آپ کو 60% دوں گا. آپ کر کے دکھاؤ. میں آپ کو 60% دوں گا. صحیح بات ہے. اس میدان میں اتر کے دکھاؤ. یہ بھیک مانگنے سے کم نہیں ہے. یہ ادارے چلانا کوئی آسان نہیں ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ ادارے آباد ہیں تو قوم آباد ہے. ورنہ جس دن یہ ادارے برباد ہو گئے نا تو نہ مسجدیں آباد رہیں گے نہ قوم آباد رہے گی. اس لیے اگر قوم کو آباد کرنا ہے، مسجدوں کو آباد کرنا ہے تو اداروں کو آباد کرنا پڑے گا. اداروں کو آباد کرو. آپ حضرات ان اداروں کی دیکھ بھال کریں. اداروں میں جو پڑھانے والے ہیں وہ حافظ بنا سکتے ہیں، عالم بنا سکتے ہیں، لیکن اخراجات پورے کرنا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. یہ زکوٰۃ آپ پر فرض ہے، عالم پر نہیں ہے. لیکن خدا کا کرم دیکھیے کہ آپ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ خود جاتے چل کر مدرسے میں کہ حضرت میرے یہ زکوٰۃ بن رہی ہے، اتنی کی رسید کاٹ دیں. لیکن آپ کے دروازے پر وہ آ رہے ہیں تو ان کا خیر مقدم کیجیے، خوش اخلاقی کے ساتھ پیش آئیے. وہ روزے کے حالت میں آپ کے دروازے پر آ رہے ہیں، ان کا تھوڑا خیال کیجیے. اگر آپ کے دل کو میرے جملوں سے ٹھیس پہنچی ہو تو میں معذرت چاہوں گا، لیکن کیا کروں، کبھی کبھی یہ ویڈیو دیکھ دیکھ کر تھوڑا دل کو تکلیف ہوتی ہے کہ بنانے والے ایسی ویڈیو بنا رہے ہیں کہ زکوٰۃ خور عالم ہے، زکوٰۃ خور حافظ ہے. تو بتائیے ہم کیا نہیں کہیں گے؟ حالانکہ ذمہ داری آپ کی ہے اپنی زکوٰۃ مدرسوں تک پہنچانا، غریبوں تک پہنچانا، غریب بچوں پر خرچ کرنا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. لیکن یہ ذمہ داری بھی وہ انسان اٹھا رہا ہے، آپ کے در پر جا رہا ہے، آپ کے گھر پر جا رہا ہے، پھر بھی اسی انسان کو زکوٰۃ خور کہا جا رہا ہے. تو بتاؤ کیا بیتے گی اس کے دل پر؟ اسلام نے کسی کو تکلیف پہنچانا نہیں سکھایا ہے، کسی کو دل کو دکھانا نہیں سکھایا ہے، بلکہ کسی کی تکلیف کو دور کرنا یہ اسلام ہے. اسلام سکھاتا ہے کسی کے دل کو راحت پہنچانا اسلام سکھاتا ہے.
لہذا میں آپ سے پھر کہوں گا کہ اگر مجھ سے کسی دینی بھائی کا دل دکھا ہو تو معذرت چاہوں گا، اور ایک گزارش اور کروں گا، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے، اور اگر پیج پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو فالو کر لیجئے، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اتنا شیئر کیجئے، لائک کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔